تو کشمیر کی بات کریں, مجھے یہ بتائیں کشمیر انڈیا کا پارٹ ہے یا اس کو پاکستان کا پارٹ ہے یا اس کو آزاد ہونا چاہیے؟ آزاد کرنا چاہیے, ان مائی اوپینین کشمیر کشمیر کا ہی ہونا چاہیے. آئی ہیو اے فرینڈ آف مائن آلسو ہوز فرام کشمیر, تو ہی آلسو گیو می سم انفارمیشن کہ کشمیر جو ہے ان لوگوں کے لیے ہی چھوڑنا چاہیے جن لوگوں کے لیے ہے. ہم لوگ کو خام خواہ انوالو نہیں ہونا چاہیے. جب بھی ہم لوگ انوالو ہوتے ہیں, ناٹ اونلی کشمیر آر انوالوڈ, ان کے لوگ مارے جاتے ہیں, ہمارے لوگ مارے جاتے ہیں, انڈینس مارے جاتے ہیں. اٹ جسٹ دا کانفلکٹ اٹ سیلف از ریڈیکولس. بس کشمیر کو کشمیر لوگوں پہ چھوڑنا چاہیے. دس پاکستان نے اتنا کچھ کیا, پاکستان نے فوجی بھیجے ہیں, وہ سب کچھ نہیں میٹر کرتا, بس ایک الگ ہونا چاہیے. الگ ہونا چاہیے, انڈیا نے بھی بھیجے, سیم تھنگ. ہاں انڈیا نے بھی بھیجے, ہم نے بھی تو بہت سے ظلم بھی کیے ہیں نا. وہ تو ہم نے بھی ظلم کیے, یو کڈ اولویز, ہم نے بھی ظلم کیے. ہاں نو, یو کین ایکول, انڈیا نے بھی کیے, پاکستان نے بھی. ہاں اب یہ ڈفرنسز آف کورس فگرز اینڈ فیکٹس پکڑو تو یو کڈ سے انڈیا زیادہ ہے یا پاکستان زیادہ, وہ آئی ڈونٹ نو نالج آف دیٹ, لیکن آئی نو دونوں ایکولی بلیمڈ ہیں. جو بھی ہم دونوں, لائک پاکستان اینڈ انڈیا دونوں نے ہی پریٹی مچ کاز کیا ہر چیز. تو اٹس بیٹر کہ ہم بوتھ آف آر گورنمنٹ جسٹ کم ٹو اے ٹریٹی ان وچ وی جسٹ لیو کشمیر بائی اٹسیلف. دیٹس اٹ.